لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والقرآن الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون، ما أنت بنعمة ربك بمجنون، وإنك لعلى خلق عظيم. وقال تعالى: وبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. محترم و مكرم راج علماء کرام اور ایمان والے بھائیوں، کلام پاک کی ان آیات کی تلاوت کی، اس میں اللہ تبارک و تعالی جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کی اللہ پاک تعریف فرمائے. آپ کے دشمنوں نے، مشرکین نے آپ کے اوپر مختلف قسم کے الزامات لگائے، کہیں جادوگر کہا، کہیں شاعر کہا، کہیں طاہر کہا، کہیں کاہن کہا، مستقبل کی خبریں بتانے والے، اور نہ معلوم کون کون سی چیزیں کہی. یہ سب سے پہلے تو اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ جو کوئی بھی اللہ کے دین کے لیے کام کرے گا، اللہ کے دین کے لیے جو اپنے آپ کو کھپائے گا، لوگوں کی طرف سے ان کو اذیتیں سہنی پڑے گی، تکلیفیں اور مصیبتیں اور مختلف قسم کے کلمات سے ان کو نوازا جائے. وَلَقَدْ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ، اللہ پاک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہیں، آپ سے پہلے انبیاء کرام علیہ السلام کا بھی استہزاء یعنی مذاق کیا گیا، ان کو بھی مختلف قسم کے لقبوں سے نوازا گیا. قرآن کریم میں اللہ پاک نے فرمایا، ایک نبی فرماتے ہیں، ان سے ان کی قوم کہتی ہے کہ آپ صفی یعنی بے وقوف. اللہ کے نبی فرماتے ہیں: یا قوم لیس بی صفاء، اے میری قوم. اس کے بعد بھی نبی یہ فرماتے ہیں یا قوم، وہ بے وقوف کہہ رہے ہیں، اور اللہ کے نبی فرماتے ہیں: یا قوم لیس بی صفاء، اے میری قوم، میں بے وقوف نہیں ہوں، مجھ میں بے وقوف بھی نہیں. کسی نے کہا کہ ضلال مبین، آپ گمراہی میں، لئی سبھی ضلال، تو وہ نبی فرماتے ہیں میں گمراہ ہوں. ان آیات میں بھی اللہ پاک فرماتے ہیں کہ نون والقلم وما یسطرون، نون حروف متشابہات میں سے ہے، اللہ پاک بھی اس کے معنی کو جانتے ہیں. والقلم، اللہ پاک قلم کی قسم کھا رہے ہیں، چاہے تقدیر کا قلم ہو، چاہے وہ قلم جس سے آج ہم لوگ لکھ رہے ہیں. مفسرین نے دونوں معنی بتائے. آگے اللہ پاک فرماتے ہیں، وہ اشارہ کیا، مفسرین فرماتے ہیں کہ آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف فرمانی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دشمنوں نے جو چیزیں کہیں اس کا جواب دینا ہے، تو ایک طرف تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرما دیا کہ آپ مجنون نہیں، اور پہلے یہ فرما دیا والقلم، قلم کی قسم، اس سے اشارہ کر دیا کہ تم اپنی زبان سے جو غلط باتیں کہتے ہو، اللہ پاک یہاں اس کا حساب ہو، تقدیر کا قلم اس کو لکھ رہا ہے، اس لیے تمہاری نبی کے سلسلے کی یہ بدماشیاں اور یہ نالائکیاں بھی ہم لکھ رہے ہیں، اس لیے کہ والقلم، ہم قلم کے بادشاہ، قلم کو پیدا کرنے والے، اللہ پاک نے جن چیزوں کو سب سے پہلے پیدا فرمایا، اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قلم کو بھی اللہ تبارک تعالیٰ نے پیدا کرنا، اور تقدیر کا قلم، ہر انسان، ساری مخلوق کے متعلق اللہ پاک کے جو فیصلے ہیں، اس کو اللہ تبارک تعالیٰ نے ان آیات کے، ان تقدیر کے قلم کے ذریعے ان سب چیزوں کو لکھ، تصنیف الاقلام جس کو کہتے ہیں. تو اللہ تبارک تعالیٰ نے آگے ارشاد فرمایا: ما انت بنعمت ربک بمجنون، آپ کے رب کا فضل ہے کہ آپ نعوذ باللہ جس گناہ کی طرف اور جس برائی کی طرف وہ آپ کی طرف نسبت کرتے ہیں، آپ کے اندر وہ چیز نہیں ہے. ما انت بنعمت ربک بمجنون، معلوم یہ ہوا انسان کے دماغ کا صحیح سالم ہونا بنعمت ربک، اللہ پاک کی نعمت. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں ہمارے فقہائے کرام جو فقہ کی کتابوں میں مسائل لکھتے ہیں، اس میں دو جگہ پر وہ لکھتے ہیں: نعوذ باللہ من ذالک،
बीच में औस में ये लिख देते हैं ये जुमला, उसी में एक तो आदमी मुर्तद हो जाए, नाम से फिर जाए, उस बदले को जब वो जिक्र करते हैं तो मौत के अंदर लिख देते हैं नऊज बिल्ला, अल्लाह पाक हमारी उससे हिफाजत कर, हम अल्लाह पाक से पनाह चाहते। और दूसरा पागल के मसाइल जब जिक्र किए जाते हैं, मजनून के मसाइल जब जिक्र किए जाते हैं कि किसी को जुनून लाही हुआ पागल बना, वहां भी बैनल मौत है, हजरात फुकहाए किराम लिखते हैं नऊज, अकल का सही तालिब होना यह अल्लाह पाक का एहसान करम और फर्ज है। इसलिए इस जगह पर भी अल्लाह पाक अपनी नियामत को जिक्र फरमा रहे, कभी रहमतिक मिनल्लाह लिल्कर, वहां भी आपके अखलाक की भी जिक्र फरमा रहे, और मा अंत बिहिकमति रब्बिक, आपके रब की नियामत की वजह से आप मजबूर नहीं है जैसा ये आपका इंसान। और फिर आगे अल्लाह पाक ने फरमाया फसतुब सिहु वही सिहुर कि अय कुल मफतूर, और इस बीच में फरमाया इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम, आपको तो अल्लाह पाक ने अखलाक के सबसे आला मेयार पर रखा है। जुनून तो आदमी के अंदर कभी खुद कोई चीज खाने पीने से बीमारी से अल्लाह पाक की तरफ से आता है, ये तो कमी होती है, और आपको तो अल्लाह पाक ने खुलूक अजीम से नवाजा, जो दाद पैदा फरमा रही है, जिसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन अखलाक आलिया के साथ मुंतसिब किया, वो खुद गवाही दे रहे हैं कि और की गवाही नहीं इंसानों की, मखलूक की गवाही नहीं, मखलूक तो गवाही बहुत सी मरतबा दे चुकी है, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके साथ अच्छे अखलाक से आपने मामला फरमाया, फतह मक्का के मौके पर मक्का मुकर्रमा के 13 साल और मदीना मुनव्वरा के 7 साल करीब 18-19-20 साल का इतना लंबा था, मुसलसल सताना और अजियतें दे, और जब अल्लाह तबारक तआला ने मक्का मुकर्रमा को फतह फरमाया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो करीबी ताल्लुक वाले वो रिश्तेदार और आपका वो खानदान जिन्होंने आपको सताया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे पूछा कि तुम मेरे से किस सुलूक की उम्मीद करते, इन्होंने कहा अबुल शरीफ वब्न अखीक करीम, आप एक शरीफ भाई हो और एक शरीफ भाई के बेटे हैं, आपसे हम यही उम्मीद करते हैं कि आप हमें माफ फरमाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 20 साल के दामी दुश्मनों को माफ फरमाया और कह दिया ला तकरीब अली, तुम पर कोई पकड़ नहीं, अंतुमुत तुलका, तुम सबको मैं आजाद करूँ, बहाने तलाश कर रहे हैं लोगों को माफ करने का, जो बैतुल्लाह में आ जाएगा हर शरीफ में आ जाएगा उसको पता, जो अबू सुफियान दुश्मनों से लश्कर के सिपहसारा और जो लड़ाई के लिए मुसलसल आ रहे हैं बदर के बाद से लेकर फतह मक्का तक, जो दुश्मनों के लश्कर के सदर सरबराह है और उनसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वो आ रहे हैं, इन लोगों ने आपके साथ बहुत अजियतें और बहुत तकलीफें ली, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जुमला फरमाया अल्लाहुम्मा जालहुम सिनी रखा सिनी यूसुफ, कि अल्लाह पाक आप उनके ऊपर ऐसा कहर नाजिल फरमाइए जैसे हजरत यूसुफ अलैहि सलाम की जमाने ने कहा था, अजियतें और तकलीफों की बुनियाद पर ये जुमले फरमाए। लेकिन यही अबू सुफियान एक डेप्यूटेशन लेकर एक जमात लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में मदीना मुनव्वरा हाजिर हो गए, और वो ये कह रहे हैं कि मक्का वाले बहुत परेशान, भूख और प्यास की वजह से हम लोग इंतहाई परेशान हैं, आप हमारे लिए अल्लाह पाक से दुआ करो। वही नबी जिन्होंने वक्ती तकलीफ की बुनियाद पर यह जुमला फरमाया, अब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी मदद फरमाए। अबू सुफियान बहुत बड़ा गल्ला और अनाज लेकर मक्का मुकर्रमा गए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन दुश्मनों को जो लड़ते हैं जिनके साथ उस वक्त भी लड़ाई जारी थी, लेकिन उस मौके पर ये आपने उनके ऊपर एहसान किया, तो कुरान करीम ये इशारा फरमाता है कि नज़र आला खुलूकिन अज़ीम, आपको अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत अखलाक के बुलंद मेयार पर रखा। दुश्मन काल में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सोया हुआ देखकर तलवार ले लेता है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तलवार का वार करने के लिए पूछता है मैं यमनाऊ कभी, आपको उससे कौन बचाएगा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जोर से फरमाया अल्लाह, उस जुमले से उसके हाथ से तलवार गिर गई और वो थर-थर कांपने लगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो तलवार उठाई और उससे पूछा अब तुझको कौन बचाएगा, वो तो अल्लाह को मानता नहीं, उसने कहा कुन खैरा आखिरी,
आप एक अच्छे तलवार उठाने वाले हो जाए, यानी मुझे माफ कर दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको माफ कर दिया। जब वो अपने कबीले में गया तो उसने कहा कि मैं लोगों में सबसे बेहतर आदमी के पास गया। तो अखलाक, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना मुनव्वरा हिजरत करके तशरीफ ले गए, यहूदियों का एक बहुत बड़ा जानने वाला आलिम वहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आया और कुछ बदसुलूकी की, कर्जा लिया उसमें भी बदसुलूकी की, मुख्तलिफ तरीके से उसने बदसुलूक किया कि सहाबाए किराम बड़े परेशान हुए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उसको कुछ न कहा। दो दिन के बाद जब ये अपना इम्तिहान ले चुका, उसके बाद कलमे तैयबा पढ़ते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अर्ज किया कि बात ये थी कि तौरात में आपके अखलाक मैंने पढ़े थे कि आखिरी नबी जो तशरीफ लाएंगे उनके अखलाक ये होंगे, वो सदका को कबूल नहीं करेंगे और हदीये को कबूल करेंगे। सलमान फारसी और दूसरे हजरात ने इस तरह भी इम्तिहान लिया। इस यहूदी ने कहा कि ये हमारी किताबों में लिखा है कि जितनी इनके साथ बदसलूकी की जाए, बद अखलाकी से पेश आएंगे, इतने ही वो ज्यादा हमारे साथ अखलाक से पेश आएंगे। तो उसका मैंने इम्तिहान लिया और आपको मैंने वैसे ही पाया जैसा हमने अपनी किताबों में आपके अखलाक को लिखा। इसलिए वो ईमान ले आए और अपना आधा माल अल्लाह की राह में कुर्बान किया। तो कुरान करीम ने ये इरशाद फरमाया कि एक तरफ अल्लाह के दुश्मन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मजनून कह रहे हैं और अल्लाह तबारक तआला फरमाते हैं वही तलकल अजरन गैर ममनून, हमारी तरफ से बेहिसाब आपको अजर दिया जाए। उसी में एक आयत अल्लाह पाक ने फरमाया वलसौफ युक्तीक रब्बुक फतर, अल्लाह पाक फरमाते हैं अल करीम वलसौफ युक्तीक रब्बुक, आप जो परवरदिगार आपको इतना अता फरमाएंगे वलसौ उपयुक्ति करो कुमक बता हो रहा, आप उससे राजी हो जाए। ये कुरान करीम की आयत है। हजरत जैनुल आबिदीन रहमतुल्लाह अलैह, हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला के साहबजाद, ये इस आयत के मुताबिक फरमाते हैं हाफिज इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह तफसीर इब्न कसीर में लिखते हैं कि आम मदर उलमा ये फरमाते हैं कि सबसे ज्यादा उम्मीद वाली आयत जो है वो एक 24 में पारे की है, कुल या इबादी अल्लज़ीन असरफू अला अन्फुसिहिम ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह पाक अपने बंदों से फरमाते हैं, आम बंदों से, ईमान वाला हो बेईमान हो, सबको कह रहे हैं जिन्होंने अपनी दाद पर जुल्म किया, ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह पाक की रहमत से मायूस हो। ये कुरान करीम में सबसे उम्मीद वाली आयत है लोगों, लेकिन हजरत ज़ैनुल आबिदीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हम खानदान अहले बैत, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान वाले तो हजरात हैं, हम ये समझते हैं कि यह आयत करीमा वलसौफ युक्तीका रब्बुक फतर, यह आयत तुम्हारे लिए यानी हम लोगों के लिए सारी इंसानियत के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह पाक का इनाम है कि आपको इतना दिया जाएगा कि आपको राजी कर लिया जाए, आप राजी हो जाएंगे। कुरान की ताबीर है फतर, हम राजी करेंगे नहीं, आपकी जो रजामंदी है वो हमारी तरफ से ऐसी होगी कि आपकी रजामंदी और आपकी ताकत का हम ख्याल रखें। ये अल्लाह पाक की तरफ से मोहब्बत और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत के पेश नजर फरमाया। हजरत ज़ैनुल आबिदीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अल्लाह पाक जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाएंगे कि हम आपको इतना लेंगे जिससे आपको राजी कर लेंगे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये चाहेंगे कि मेरी उम्मत का कोई फर्ज जन्नत में जाने से रुक न जाए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबको जन्नत में लेकर ही जाएंगे। ये गोया अल्लाह तबारक तआला ने आपको ये एक तरफ तो शफाअत उकरा है, सारी इंसानियत परेशान होगी, अभी हिसाब किताब भी शुरू नहीं हुआ होगा, हर एक अपने अपने गुनाहों के अतबार से पसीने में डूबा हुआ होगा, तमाम अंबिया इकराम अलैहि सलाम के पास लोग जाएंगे, हजरत आदम अलैहि सलाम वो हुज़ूर करेंगे, हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम, नूह अलैहि सलाम, हजरत मूसा अलैहि सलाम और हजरत ईसा अलैहि सलाम, सब अंबिया इकराम हुज़ूर करेंगे, फिर सबके सब हजरत ईसा अलैहि सलाम के कहने पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाएंगे और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी उम्मतों को लेकर, अपनी उम्मत को सिर्फ नहीं सारी उम्मतों को लेकर बारगाह रब्बुल इज्जत में हिसाब किताब शुरू करने की दरख्वास्त करेंगे। आप सज्दारीन होंगे और सज्दे में अल्लाह पाक की वो हम्द सना बयान फरमाएंगे, तो उस वक्त अल्लाह पाक की तरफ से इल्फा होगा। इसी से मालूम होता है अल्लाह पाक की सिफात, अल्लाह पाक की ताकत और कुदरत, उसको कोई बयान नहीं कर सकता। अल्लाह पाक ने खुद ही अपने कलाम पाक में अपनी सिफात को, अपनी कुदरत और अपनी अजमत को बतला कर हमें बताया कि इस तरीके से अल्लाह पाक से मांगो,
وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا، اللہ پاک کے لیے اچھے اچھے نام ہیں، ان ناموں کے ذریعے تم اللہ پاک کو پکارو اور ان ناموں کے ذریعے اللہ پاک کی عظمت اور بزرگی۔ تو اس وقت جو صفات جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دارید ہو کر اللہ پاک کی بارگاہ عالی میں فرمائیں گے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود فرما دیں کہ وہ کلمات اللہ پاک کی طرف سے اس وقت القا کیے تھے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ فضیلت ساری انسانوں کے لیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم دارید ہوں گے، اللہ پاک فرمائیں گے یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ہمارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ مانگیے، آپ جو مانگیں گے آپ کو عطا کیا ہے۔ تو دوستو اور بزرگو، یہ مہینہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور بزرگی والا، آپ کی پیدائش، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت، آپ کی وفات، یہ مہینہ ان سب کو لیے ہوئی، اس میں ہمیں جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق عالیہ کو پڑھنا ہے۔ پہلے تو ہم جانتے ہی نہیں ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق، اور پھر جاننے کے بعد اس پر عمل کرنا۔ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا فالذین آمنوا بہ وعزروا ونصروا واتبعوا النور الذی انزل معہ اولئک هم المفلحون۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کرام اور احترام کن طریقوں سے کیا جائے، مختلف آیتوں میں اللہ پاک نے مختلف چیزیں ہمیں ذکر کر، سب سے پہلے فرمایا فالذین آمنوا بہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا، یعنی آپ اللہ کے آخری رسول ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو تعلیم لے کر آئے وہی اللہ پاک کی طرف سے آخری پیغام، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے صبر و حربت اللہ پاک کی طرف سے، ان وحی کا وحی ہی ہوا، آپ خود کچھ نہیں فرماتے ہیں اپنی طرف سے، سب کچھ اللہ پاک کی طرف سے وحی کی شکل میں ہوتا ہے۔ تو اتنا بڑا عظمت والا یہ دین اللہ تبارک تعالیٰ نے عطا فرمایا جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا پورا نمونہ ہمارے سامنے پیش ہے۔ اللہ پاک نے دوسرے انبیاء کرام علیہ السلام کی بھی زندگی ان کی امتیوں کے سامنے رکھی، اپنے نبی کے درمیان یہ لوگ ایک لمبی مدت رہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ، حضرت نوح علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، بڑی بڑی مدتیں نبیوں کے ساتھ امتوں نے گزاری اور ایمان بھی لائے، کچھ لوگ نبی کی زندگی بھی دیکھی لیکن وہ محفوظ نہیں رہ سکی۔ آج تک حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے کرسچن بہت پڑھے لکھے اپنے مذہبی کتابوں کے اور پروفیسر بھی ہیں، وہ یہ لکھتے ہیں کہ میں نے تمام کتابوں سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی کو محفوظ کر کے آپ کی آپ بیٹی کو آپ کی زندگی کو لکھنا چاہا، تو 50 دن سے زیادہ کا میں لکھ نہیں، مجھے زیادہ سے زیادہ 50 دن کی معلومات، جبکہ ان کے مقابلے میں دوست اور بزرگ، جب اللہ پاک نے یہ فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ، تمہارے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں نمونہ، تو کن کے لیے؟ قیامت کی صبح تک کا بھی جو انسان آئے گا ان تمام کے لیے، ساری انسانیت کے لیے جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے بہترین آئیڈیل اور نمونہ۔ جب اللہ پاک اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو آئیڈیل بنا رہے، تو اس آئیڈیل کی زندگی کو محفوظ رکھنا بھی آئیڈیل بنانے والی ذات نے اپنے ذمے لے لیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو ہمارے سامنے اس طریقے سے محفوظ رکھا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دین اور آپ کی شریعت، حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے بسائے عورتوں کے ساتھ، کے ازواج مطہرات کے ساتھ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ پرائیویٹ لائف جو عام مطلب کوئی انسان دوسرے کے سامنے پیش نہیں کرتا، لوگ اس کو اچھا نہیں سمجھتے، اس لیے کہ کچھ نہ کچھ جھول ہوتی ہے ہمارے اخلاق اور اعمال، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق اور اعمال ایسے تھے کہ چاہے خلوت ہو چاہے ضرورت، تنہائی ہو یا مجمع میں ہو، ہر چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کھل کر دی، اس لیے اللہ پاک نے فرمایا مکمل نمونہ۔ اور اسی لیے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا جن کی روایت ہے، حضرت ام سلمہ اور دوسرے ازواج مطہرات گھر کے اندر کے مسائل آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا پیش آئے اس کو بھی ذکر کر رہے ہیں، تاکہ یہ سماج مکمل طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری، آپ کی باتوں پر عمل کرے اور ایک صاف ستھرا سماج مکمل محفوظ رہے، صرف سن باتیں نہیں پورے سماج کی ہر ہر چیز سماجی زندگی میں پیش آتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان تمام چیزوں کو اپنے گھر میں بنا، آپ کے صحابی ہیں حضرت عبداللہ ابن عمر بن عاص رضی اللہ،
یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ باتیں لکھتے تھے احادیث. کسی نے ان کو کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات کو مت لکھو. وہ رک گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ عبداللہ کچھ لکھ رہے ہیں. فرمایا کہ کیا بات ہے؟ کہا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کچھ لوگوں نے مجھے کہا کہ سب باتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نہ لکھی جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں عبداللہ, تم میری جو چیز بھی چاہو لکھو. یہ کیوں ہے؟ ان نظر اعلیٰ فروق ناظر. آپ کی خلوت کی اور آپ کی جذبت کی ہم سب کے لیے نمونہ ہے. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری بتائی ہوئی باتیں ساری زندگی میں تمہیں کام آئے. تو اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں ایک سے نبی عطا فرمائے. سب سے پہلا فریضہ ہے والذین آمنوا بھی, آپ پر ایمان لانا. آپ کو اللہ پاک کا آخری نبی سمجھنا, ختم نبوت. آپ کو جب آخری نبی بنایا تو آپ ہی کی زندگی کو اللہ پاک نے ایک اللہ پاک کی طرف سے تکمیلی نظام ایسا ہوا اوپر سے کہ دوسرے انبیاء کرام علیہ السلام کی زندگیاں آئیڈیل تھی لیکن محفوظ شکل میں ہمارے پاس نہیں ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی قیامت تک کے انسانوں کے لیے آئیڈیل تھی. اس لیے آپ کی زندگی کے ہر گوشے کو اللہ پاک سے کھول کر ہمارے سامنے رکھتا ہے. زندگی کا کوئی بھی پیچیدہ مسئلہ ہو, انسان جب اس پر اپنے لیے رہنمائی چاہے گا تو جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں, آپ کے اقوال میں, آپ کے اعمال میں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خاموشی میں ہمیں وہ سب چیزیں مل جائے گی جس کی انسان کو ضرورت ہے. جب آئیڈیل اللہ پاک بنا رہے ہیں تو یقینی بات ہے کہ اللہ پاک نے کوئی گوشہ نہیں چھوڑا ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کہیں اور ہم جائیں. اس لیے قرآن کریم کی ایک آیت ہے یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم. اے انسان, تجھے کسی چیز سے دھوکے میں لالا تیرے قریب رکھ, اس کو چھوڑ کر وہ اوروں کے دروازے پر جا. یہی حال آیت کی روشنی میں ما غرک بربک الکریم, جس کریم ذات میں فروق عظیم والی ذات کو پیدا فرمایا. عزیزٌ علیہ ما عنیتم حریصٌ علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم. اس نبی کی صفت بتلائی کہ وہ حریص تھی تمہارے ایمان لانے پر, تمہیں جہنم سے بچانے پر. وہ نبی کتنے بے چین ہے. اللہ پاک نے خود فرمایا لعلک باخع نفسک علی آثارہم ان لم یؤمنوا بهذا الحدیث اصلا. یہ ایمان نہیں لاتے ہیں. آپ اپنی ذات کو اس طریقے سے پوچھ رہے ہیں کہ شاید آپ دنیا سے رخصت ہو. کتنی بے چینی اور بے قراری انسانوں کے لیے آپ کو رہی ہوگی. ایسے عزیز نبی جن کو اللہ نے فرمایا حریص علیہ, جو نبی تم پر حریص ہے. عزیز علیہ ما عنیتم, تمہاری تکلیف اس پر دشوار گزرتی ہے. عظیم دشوار ان کے اوپر گزر رہی ہے. عزیز علیہ ما عنیتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم. اور ایمان والوں کے ساتھ وہ رؤوف رحیم ہے. اس لیے محبت کے جتنے تقاضے ہو سکتے ہیں وہ سارے جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی میں موجود ہے. اس لیے آپ سے والذین آمنوا به وعزروا, اللہ پاک فرماتے ہیں جو لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے, وعظ ضرور, آپ کی عظمت اور آپ کی بزرگی کا لحاظ کرنا بھی ضروری ہے, آپ سے محبت کرنا بھی ضروری ہے. وہ تو اب کرو, دوسری ایک آیت میں بھی فرمایا کہ اس نبی کا اکرام کرو. وہ تو آج کرو, وہ تو اب کرو, اور ان کا وقار ملحوظ ہے. اور اللہ پاک کا ذکر اور کثرت سے کرتے ہو سب کے روح بکرتا ہوں. تو اللہ پاک نے جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو لازم کرایا کہ کو تم تحبون اللہ فتبعوا. اگر تم اللہ پاک سے محبت کرنا چاہتے ہو, محبت کا دعویٰ کر رہے ہو, تو اس کا معیار جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری اور آپ کی اطاعت. دوست اور بزرگ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور آپ کی فرما برداری, آپ کی سنتوں پر, آپ کے احکامات پر عمل کرنا. آپ نے جو لباس پہنا اس لباس کی بھی کوشش کر, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شمائل میں آپ کے اخلاق اور آپ کے کپڑے, کھانا پینا, یہ ساری چیزیں احادیث مبارکہ میں حتیٰ کہ صحابی فرماتے ہیں بال مبارک میں کتنے بال سفید تھے یہ بھی میں جانتا ہوں. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری چیزیں ہمارے پاس محفوظ ہے. دنیا میں کسی انسان کے پاس کوئی کسی کو یا تو آئیڈیل ہی نہیں بنا سکتا, اور اگر آئیڈیل بنانا بھی چاہے تو اس کی زندگی کا ہر گھوڑ ایسا نہیں ہوتا ہے کہ جس کو وہ دوسروں کے سامنے پیش کرے. انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام میں بھی اللہ پاک نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو محفوظ کر کے ہمیں یہ کہہ دیا کہ وہ اوروں کے دروازے پر بھیک مانگنے کی ضرورت ہے. جیسے اللہ پاک نے فرمایا ما غرک بربک الکریم, اے انسان اپنے قریب رب سے تجھے کتنے دھوکے میں ڈالے, تو
تو ایسی چیز کے سامنے نفع نقصان کا اس کو مالک سمجھ رہا ہے تو بیچارے کچھ بول نہیں سکتے, مکھی اڑا نہیں سکتی ہے, تو ان کو اپنا خالق اور مالک سمجھ رہا ہے. اللہ پاک فرما دے کس نے دھوکے میں ڈالا, یہی آیت کریمہ ہمیں کہہ رہی کس نے دھوکے میں ڈالا, نبی کے طریقے کو چھوڑ کر اوروں کے طریقوں کو ہم اپنائیں, اوروں کے راستوں پر ہم چلے. دوست اور بزرگ صاحب آئے کہ آپ کو یقین تھا, آج بھی میں اور آپ آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں, کرتے پاجامے اور آپ اللہ رسول کی سنت کے ساتھ دنیا کی سپر پاور طاقت سے مقابلہ ہو رہا ہے, مقابلے میں اللہ پاک نے جیت دے دی, اور جب جب بھی جن جن کے بعد وہ جاتے ہیں اسی سنت نبی طریقے پر, اس میں اللہ پاک نے کشت رکھی, اس میں غوب اور خوف رکھا ہے کہ اس کو دیکھ کر بھی لوگ میٹنگ میں اور بات چیت میں جب ان کے ساتھ بیٹھتے ہیں تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اس سے دب کر وہ جو کہتے ہیں یہ لوگ مان گئے. پورا دو تین سال کا پوری دنیا بھر کی سپر پاور طاقتوں سے ان کی جو بات چیت ہو رہی ہے اس انداز میں, یہ جناب علی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی تاثیر اپنی آنکھوں سے ہم سب کا اتار کے بعد دیکھ رہے ہیں. اس سے ڈر رہے, یہ ڈر ظاہری نہیں ہے, یہ اندر کے ایمان کا ہوگا. ایمان والا جب ایمان پر آ جاتا ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ حدیث شریف میں بھی ذکر فرمایا اور قرآن میں بھی ذکر فرمایا, جب اللہ کا خوف ہمارے دل میں آتا ہے تو مخلوق ہم سے ڈرنے لگتے ہیں, اور جب مخلوق کا دل آتا ہے تو ڈر آتا ہے تو اللہ کا ڈر چلا جاتا ہے. اللہ پاک غیرت میں, اللہ پاک کی غیرت کا تقاضا یہ ہے کہ جب کوئی اور دل میں آئے تو اللہ پاک اس کو برداشت. دنیا کا معمولی انسان اس کے مولا کے امر لیلا ہوا بہر دستن اولا ہوا. مولانا روح رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں یہ لیلا ہے عورت, اس کی عشق اور اس کی محبت کے اندر انسان پاگل ہو جاتا ہے, تو اس کے مولا اللہ پاک کا جو عشق ہے کہ کم از لیلا ہوا, یہ لیلا سے تو کم ہوتا ہے, 25 سال 30 سال تک جوانی عورت کی خوبصورتی حسن و جمال رہتا ہے, پھر اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں شادی کے بعد آہستہ آہستہ ایک ایک چیز جواب دیتے ہیں. تو ایسی مخلوق کے لیے حسن کر, ایک پیر تھے اس کے ایک مرید تھی, مرید نے پیر کی ایک کوئی خادمہ تھی اس پر اس کی نظر نکل گئی, شیخ سمجھ رہے تھے کہ یہاں کوئی گڑبڑ ہے, انہوں نے اس عورت کو باغی کو جو نوکرانی تھی اس کو اظہار یعنی جلاب کی دوائیاں دی, 4-5 دن تک اس کو مسلسل جلاب آنے لگے, چہرہ پیکا پڑ گیا. اس بزرگ نے اب دیکھا کہ یہ اس عورت کی طرف وہ کشش نہیں ہوئی, کیونکہ وہ چہرہ وہ نہیں رہا بدن. بزرگ نے اس کو بلایا, بلا کر کہا تم اس سے تعلق رکھتے تھے, آخر اب کیوں نہیں رکھتے, تاکہ اب وہ دیکھنے کے قابل نہیں رہی ہے, اس کا حسن باقی رہے, پر میں اس کے جسم سے کوئی چیز گئی نہیں, ہم نے گلاب کی گولی دی اور اندر سے جو نکلا اسی نے اس کے حسن جمع, تو یہ تو آج بھی حسن ہوا, کھانا پینا اللہ نے یہ نعمتیں دی, اس سے اللہ نے ہمارے حسن کو باقی رکھا. انتقال کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں انسان تھوڑی دیر کے بعد کیا ہو گیا, تو یہ اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں اس کے بھی عشق اور محبت, اللہ کا عشق اور اللہ کی محبت, یہ جناب علی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دوست اور بزرگ کو ہم کو سکھلائی ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین پر باقی رہیں گے تو اللہ مخلوق کے دل میں ہماری عظمت اور بزرگی لا دے گی. یہی مسلمان تھے, مسجد کے باہر غیر مسلم عورتیں کھڑی رہتی تھی اور بھوک مارنے کے لیے کسی بھی مسلمان کو کہتی تھی تم مسجد سے آئے ہو ہمارے بچے پر بھوک لگا دو اس کو شفا ہوگا. یہ حضرت مولانا علی رضی اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ جو مخلوق جو امت یہاں ہندوستان کے باشندے کیڑے مکوڑوں سب کو پونجتے ہیں, ساری چیزوں کو پوچھتے ہیں, تو کیا وہ انسان کو نہیں پوچھیں گے, انسان کی عظمت کا لحاظ نہیں کریں گے؟ ہم جب اس طریقے پر آ جائیں گے جناب رضی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے تو ساری دنیا, مولانا شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے پر چلنا یہی مجھے سیدھا منزل تک پہنچائے گا, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو چھوڑ کر جس طرف بھی جاؤ گے وہ جہلی نہیں, ہر جگہ جہالت ہے, نادانی ہے, بے چینی, بے قراری ہے. اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک مجھے اور آپ کو سب کو جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے, آپ کے اخلاق عالیہ سے ہمیں بھی اللہ پاک حصہ عطا فرمائے. آمین. آواز کو آواز آئے.